لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. Platform. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج قرآن کریم کی چند آیات کا مطالعہ کرتے ہیں جس میں اللہ عز و جل کی رحمت کا ہمیں ذکر ملتا ہے. آئیے سورہ فاتحہ سے ابتدا کرتے ہیں جس میں اللہ عز و جل فرماتا ہے کہ سب تعریف ہے اس اللہ کے لیے جو رب ہے تمام جہانوں کا، جو کہ کون ہے؟ نہایت مہربان ہے اور بہت رحم فرمانے والا ہے. تو اس کی رحمت اتنی زیادہ ہے، اتنی زیادہ ہے کہ اس نے اپنی رحمت میں سے صرف ایک حصہ تمام مخلوق میں بانٹ دیا تو ہم ایک دوسرے پہ رحم کرتے ہیں، چاہے جانور ہوں، انسان ہوں، جن ہوں، یہ رحم جو ہے وہ اس ایک حصہ ہے. اور اس رحم کے 99 حصے اس نے اپنی ذات کے لیے مخصوص کر لیے ہیں. تو سوچو کتنا رحم والا رب ہے. اس لیے سورۃ الانعام میں فرماتا ہے قل لمن ما فی السماوات والارض، اے پاک نبی آپ ان سے سوال فرمائیں کہ آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے وہ کس کا ہے، پھر یہ خود ہی کہہ دیں قل اللہ، خود ہی فرما دیں کہ اللہ ہی کا ہے. اور ساتھ انہیں یہ اللہ کا پیغام بھی پہنچا دیں کتب علی نفسہ الرحمہ، اس نے اپنی ذات کے ذمے یہ بات لکھ لی ہے، اپنے پہ رحمت اس نے لازم فرما لی ہے. لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ، وہ تمہیں روز قیامت جس کے آنے میں کوئی شک ہی نہیں ہے، لا ریب فی، وہ تمہیں ضرور جمع فرمائے گا. الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، جنہوں نے اپنی جانوں کو ہمیشہ خسارے میں ڈال دیا سو وہ ایمان نہیں لائیں گے. وہی اللہ کی رحمت سے دور ہوں گے، جو ایمان لائیں گے وہ تو اللہ کی رحمت میں ہوں گے. اسی طرح سورۃ الانعام میں اللہ عز و جل فرماتا ہے وَإِذَا جَاكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ، اور جب آپ کے پاس وہ لوگ آئیں جو ہماری آیتوں پر ایمان رکھتے ہیں تو آپ ان سے شفقتاً فرمائیں کہ تم پر سلام ہو. كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةِ، کہ تمہارا رب تو وہ ہے جس نے اپنی ذات پر رحمت لازم کر لی ہے. اَنَّهُ مَنْ عَمِلَ مِنْكُمْ سُوءًا بِجَهَالَةٍ، اور تم میں سے وہ شخص جو جہالت میں، نادانی میں، نادانستہ طور پر کوئی برائی کر بیٹھے، کوئی گناہ کر بیٹھے، ثُمَّ تَابَ، پھر اپنے کیے پہ شرمندہ اور توبہ کرے، مِن بَعْدِهِ، اس کے بعد، وَأَصْلَحَ، اور پھر اپنی اصلاح کر لے، اس گناہ کی طرف واپس نہ لوٹے اور توبہ اس نیت سے کرے کہ واپس نہیں لوٹوں گا. فَإِنَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ، ارے وہی تو ہے جو معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. تو اللہ کے بندوں، بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں مجھ سے یہ غلطی ہوگی اللہ معاف کرے گا، تو معافی مانگ کے تو دیکھو وہ تو معاف کرنے کے لیے تیار ہے. تم معافی تو مانگو، تم اپنے گناہوں پہ ندامت کا اظہار تو کرو، تم توبہ تو کرو اس نیت سے کہ اس گناہ کی طرف واپس نہیں جاؤں گا، وہ تو معاف کرنے والا ہے، وہ تو بخشنے والا ہے. اسی طرح اللہ عز و جل سورة الانعام کی ایک اور آیہ مبارکہ میں فرماتا ہے وَرَبُّكَ الْغَنِيُّ ذُو الرَّحْمَةِ، اور آپ کا رب تو بے نیاز ہے، بڑی رحمت والا ہے. پھر سورة العراف میں فرماتا ہے وَقَالَ رَبِّ اغْفِرْ لِي، موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا کہ اے میرے رب مجھے معاف کر دے، اور وَلِيَخِي، اور میرے بھائی کو معاف کر دے، وَأَدْخِلْنَا فِي رَحْمَتِكَ، اور ہمیں اپنی رحمت میں داخل فرما.
وأنت أرحم الراحمين. ارے تو ہی تو ہے میرا رب جو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے، ارحم الراحمین. اللہ اکبر اللہ اکبر. آ جائیں سورہ یوسف میں، فاللہ خیر حافظا وهو ارحم الراحمین. تو اللہ ہی بہتر حفاظت فرمانے والا ہے اور وہی سب مہربانوں سے زیادہ مہربان ہے. اسی طرح سورہ یوسف میں ایک اور مقام پر آتا ہے، قال لا تثریب علیکم اليوم. یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے جب یوسف علیہ السلام سے معافی مانگی تو یوسف علیہ السلام نے کہا کہ بھئی دیکھو، آج کے دن تم پر کوئی ملامت اور گرفت نہیں ہے، آج کے بعد تمہارے پرانے گناہوں کا ذکر بھی کوئی نہیں ہے. یغفر اللہ لکم، اللہ تمہیں معاف فرما دے. وہو ارحم الراحمین، اور وہی تو ہے سب رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والا. اسی طرح سورۃ الکہف میں آ جائے، وربک الغفور ذو الرحمہ لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. اور آپ کا رب بڑا بخشنے والا ہے، وربک الغفور ذو الرحمہ، اور ایسا بخشنے والا ہے کہ صاحب رحمت بھی ہے. ایک آدمی معاف کر دیتا ہے، ایک آدمی معاف کر دیتا ہے دنیا میں، دنیا کی بات کر رہا ہوں، ایک آدمی معاف کر دیتا ہے، ضروری تو نہیں اس کے بعد جسے معاف کیا جا رہا ہے اس پر رحم بھی کرے، لیکن رب ذوالجلال کا عالم تو یہ ہے کہ نہ صرف معاف کرتا ہے، معاف کرنے کے بعد رحم کرتا ہے، گناہوں سے بچاتا ہے، اور پھر اس کے بعد جنت میں داخل فرماتا ہے. پھر اللہ عز و جل اسی آیت میں فرماتا ہے، لَوْ يُؤَخِذُهُمْ بِمَا كَسَبُوا، اور اگر وہ ان کے کیے پر ان کا مواخذہ فرماتا ہے، یعنی تم نے جو کچھ کیا ہے، جو گناہ کرتے پھرتے ہو لمحہ بلمحہ، اگر تمہارے ہر گناہ پر تمہارا مواخذہ ہو جائے، لَعَجَّلَ لَهُمُ الْعَذَابِ، تو ان پر یقیناً جلد عذاب بھیج دیتا. بَلْ لَهُمْ مَوْعِدٌ لَنْ يَجِدُوا مِن دُونِهِ مَوْئِلًا، بلکہ ان کے لیے تو وقت وعدہ مقرر ہے، جب وہ وقت آئے گا تو اس کے سوا ہرگز کوئی جائے پناہ نہیں پائیں گے. اللہ اکبر، یہ بھی بڑی رحمت ہے اللہ کی کہ بعد بعد میں مؤاخذہ نہیں کرتا، ہمارا توبہ کا موقع دیتا. سورۃ الانبیاء میں آ جائیں اور ایوب علیہ السلام کے قصے میں آتا ہے، وَأَيُوبَ إِذْ نَادَا رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. اور ایوب علیہ السلام کا قصہ یاد کریں، جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا کہ مجھے تکلیف چھو رہی ہے اور تو سب رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. آئیے اس سورت کی طرف جو ہمارے اور آپ کے خاص لیے، خاص ہمارے اور آپ کے لیے اس نام سے نازل ہوئی ہے کہ اس سورت کا نام ہی المومنون ہے. مومنون، اس میں اللہ عز و جل فرماتا ہے، إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا. بے شک میرے بندوں میں سے ایک ایسا طبقہ ہے، ایک ایسا فریق ہے، ایک ایسا گروہ ہے میرے بندوں میں سے، اللہ کہہ رہا ہے، جو میرے حضور عرض کیا کرتے تھے، اے ہمارے رب ہم ایمان لائے ہیں آپ پر، پس آپ ہمیں بخش دیں اور ہم پر رحم فرما. وَأَنتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ، اور آپ ہی تو ہیں سب سے بہتر رحم فرمانے والے، آپ ہی کی ذات ہے سب سے بہتر رحم فرمانا. تو اللہ عز و جل سے وہ کہتے ہیں، عرض کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہم ایمان لے آئے ہیں، پس تو ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما، اور تو ہی سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. اسی طرح آجائیں سورة النور میں، اللہ عز و جل فرماتا ہے، وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ لَمَسَّكُمْ فِي مَا فَطُمْ فِيهِ عذاب عظیم. ولولا فضل اللہ علیکم، اگر تم پر اللہ کا فضل نہ ہوتا، اللہ کی رحمت نہ ہوتی، ورحمته فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، لمسکم فیما فطتم فیہ عذاب عظیم، تو جس تومت کے چرچے میں تم پڑ گئے ہو اس پر تمہیں زبردست عذاب پہنچتا. تو یہاں بھی اللہ کی رحمت کا ذکر ہے سورة النور میں مومنین کے لئے.
یہ سورة النور جو ہے وہ اس زمن میں نازل ہوئی تھی بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ پر جو تہمت لگائی گئی تھی. اچھا سورة النور ہی میں اللہ عز و جل فرماتا ہے وَلَوْنَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ مَا زَكَى مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ أَبَدًا وَلَكِنَّ اللَّهَ يُزَكِّي مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. اور اگر تم پر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو تم میں سے کوئی شخص بھی کبھی اس گناہ تہمت کے داغ سے پاک نہ ہو سکتا, لیکن اللہ جسے چاہتا ہے پاک فرما دیتا ہے, اور اللہ خوب سننے والا اور جاننے والا ہے. اسی طرح سورة الاحزاب میں آ جائے اللہ عز و جل فرماتا ہے قُلْ مَن ذَا الَّذِي يَعْصِمُكُم مِّنَ اللَّهِ إِنْ أَرَادَ بِكُمْ سُوءًا أَوْ أَرَادَ بِكُمْ رَحْمَةً وَلَا يَجِدُونَ لَهُم مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. آپ فرما دیجئے کہ کون ایسا شخص ہے جو تمہیں اللہ سے بچا سکتا ہے. يَعْصِمُكُم مِن اللَّهِ اِنَّ اَرَادَ بِكُم سُوءًا, اور اگر وہ تکلیف دینا چاہے تو کون ہے جو تمہیں بچا لے. اَوْ اَرَادَ بِكُم رَحْمَةً, اور تم پر رحمت کا ارادہ فرمائے تو کون ہے اس رحمت کو روکنے والا. اللہ اکبر. ولا یجدون لہم من دون اللہ ولیا ولا نصیرا, اور وہ لوگ اپنے لیے اللہ کے سوا کوئی اور کارساز نہ پائیں گے, کوئی کارساز نہ پائیں گے اور نہ کوئی مددگار پائیں گے. تو جب اللہ ہی کارساز ہے, اللہ ہی تمہارا دوست ہے, اللہ ہی تمہارا والی ہے, ولی ہے تمہارا, تو اللہ ہی کی طرف آؤ, غیر کو چھوڑ دو, صرف اللہ کے ہو جاؤ. اسی طرح سورہ فاطر میں اللہ عز و جل فرماتا ہے مَا يَفْتَحِ اللَّهُ لِلنَّاسِ مِن رَحْمَةٍ فَلَا مُمْسِكَ لَهَا. اللہ انسانوں کے لیے اپنا خزانہ رحمت سے جو کچھ کھول دے تو اسے کوئی روکنے والا نہیں ہے. وَمَا يُمْسِكْ فَلَا مُرْسِلَ لَهُ مِن بَعْدِ, اور جو روک لے تو اس کے بعد کوئی اسے چھوڑنے والا نہیں. یعنی اللہ تعالیٰ اپنا خزانہ رحمت اگر کھول دے تو کوئی اس رحمت کو روکنے والا نہیں, اور اگر روک لے تو کوئی اسے کھولنے والا نہیں. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, اور وہی غالب ہے, اور غالب بھی ایسا ہے کہ بڑی حکمت والا, غلبہ بھی اسی کا ہے, رحمت بھی اسی کی ہے, حکمت بھی اسی کی ہے, مہربانی بھی اسی کی ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. وہ اقبال نے کہا تھا نا, نہ کہیں جہاں میں اماں ملی, نہ کہیں جہاں میں اماں ملی, جو اماں ملی تو کہاں ملی, میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. لیکن حالت کیا ہے ہماری کہ مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے, دل اپنا پرانا پاپی ہے, برسوں میں نمازی بن نہ سکا. اللہ اکبر اللہ اکبر. اور دن کو محبت ہوتی ہے, تڑپ ہوتی ہے اپنے رب کی دیدار کی, وہ پھر پکار اٹھتے ہیں کہ کبھی آئے حقیقت منتظر, نظر آ لباس مجاز میں کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سبسکرائب کریں میرے چینل سید سعد قادری کو اور بیل آئیکن دبائیں میری ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے.